اللہ یار آپ لوگ بہت ٹائم لے لیتے ہیں اور مجبور کرتے ہیں, چھڑ جاتا ہے کہ ان اللہ کہنے والے سولی پہ چڑھ گئے, ان اللہ کہنے والے ہلاک ہو گئے, ان الحق کہنے والے سولی پہ چڑھ گئے. انا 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 کے ساتھ بہت کچھ کہا گیا, لیکن افسوس کی بات ہے کہ تم یہ نہیں کہتے ہو انا امتی. اللہ اکبر اللہ اکبر. جس دن تم یہ کہنے لگو نا اور یہ تصویر بنا لو انا امتی, میں حضور کا امتی ہوں, میں کچھ نہیں ہوں, میں کچھ نہیں ہوں مگر محمد مصطفیٰ کا امتی ہوں. انا امتی انا امتی انا امتی معمولی بات نہیں ہے, یہ قلندر کا نعرہ ہے جو آج میں نے آپ کو راز کھولا ہے. اللہ اکبر. وہ کہتے تھے کہ یہ بڑے بڑے نعرے سب لگا رہے ہیں, انا اللہ تھا کہہ دیا اور فرعون نے, انا رب العالی کہہ دیا, انا الحق کہہ دیا, یہ کہہ دیا وہ کہہ دیا, مگر کوئی یہ نہیں کہتا انا امتی. ہم تو یہ کہتے ہیں. اور امتی کس کو کہتے ہیں؟ امتی کے معنی معلوم ہے؟ غلام, غلام. امت کے معنی غلام کی ہوتی. پہلے خواتین امتن امتن کوئی نام نہیں رکھتے تھے, امت الفاطمہ بھی نام رکھا جاتا, جیسے حدیث فاطمہ ہے نا, تو امت کہتے ہیں غلام کو. تو یہ نعرہ لگانا چاہیے. تو کوئی بات سمجھ میں آئی؟ مزہ آئے کہ انا امتی انا امتی انا امتی انا امتی, میں تو غلام ہوں, میں تو حضور کو امت دیے, بس یہی بات ہے. پیر و مرشد کا ملا رازی حمزہ.